बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम हाइक विद फिदा के साथ फिदा शाह गज़री आपकी खिदमत में हाजिर है। आप सबको पुरखुलूस अस्सलाम वालेकुम, नदा बरस हो। मैं इस वक्त जैसे कि आप देख रहे हैं वादी फंडर के एक ऊंचे मुकाम में आके आपसे मुखातिब हूँ और आज का प्रोग्राम यहाँ मैं करना चाह रहा हूँ। आप देख सकते हैं वादी फंडर का खूबसूरत नज़ारा और इस वक्त ये खूबसूरत वैली कोरोना जैसी ख़तरनाक वबा के खौफ में मुब्तला है। और एक ज़माना था मैं अपने प्रोग्राम में इसी तरह आपको खुशखबरी सुना रहा था कि वादी गज़र में और डिस्ट्रिक्ट गज़र में कोई कोरोना पेशेंट मौजूद नहीं है और गज़र कोरोना लिस्ट में है। लेकिन बदकिस्मती से आज मेरे पास वो खुशखबरी आपको सुनाने के लिए नहीं है और ताहम इस एरिया में अभी तक जो है एक ही पेशेंट कोरोना का सामने आया तहसील फंडर से। लेकिन यही एक उम्मीद की जा सकती है कि अगर एहतियाती तदाबीर पर अमल पैरा होकर यहाँ की आबादी और यहाँ के लोग अगर अमल पैरा हुए तो ये इस बीमारी को जो है शिकस्त दी जा सकती है। तो इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आप सबको, आप जहाँ भी है, आपको अहल व अयाल के साथ और आपके अजीज़ों के साथ इस बीमारी से आपको दूर रखे और आपको सेहतमंद रखे। और इस खूबसूरत वैली को जो हमारे सामने स्क्रीन पर है और यहाँ जो खौफ है, जो तशवीश है, अल्लाह ताला जो है जल्द अज जल्द जो है इस तशवीश से, इस खौफ से यहाँ की मकीनों को निकाले। और आज के इस नशस्त में मैं वादी फंडर जो कि आपको नज़र आ रहा है, इसकी खूबसूरत नज़ारे आप लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। और ये वैली एक ख़तरनाक माहौलियाती तूफ़ान का पेश खेमा बनने जा रहा है मुस्तक़बिल करीब में। तो आज वो मसला क्या है और वो क्या खौफ है जो हमें खाया जा रहा है और हम सब जो है इस चीज़ से आगाह नहीं है, लेकिन बहुत सारे दोस्त अहबाब इस मसले को एक संगीन मसला करार दे रहे हैं। तो आज के प्रोग्राम में मैं एक रिपोर्ट आपके साथ शेयर करना चाहूँगा जो कि उससे इसकी खूबसूरती, इसकी तारीख़ी हवाले से और जो जिस खौफ का मैं इज़हार कर रहा हूँ मुझसे बहुत सारे दोस्त अहबाब, तो इस हवाले से जो है इस रिपोर्ट में बहुत सारी चीज़ें आपको इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे। कुरे अरस पर मौजूद गिलगित बल्तिस्तान की वादी किसी बाकमाल मुसविर की तख़यलती कमालात का मज़हर लगती है और हर देखती आंख यकीन कर नहीं पाती कि इतनी खूबसूरत शाहकार भी कोई तख्लीक कर सकता है। लेकिन ये वादी किसी इंसानी तख्लीक या तख़य्युल का मज़हर हरगिज़ नहीं, बल्कि या मुसविर उनकी एक अजीम शाहकार है जो अपनी कमाल कुदरत को इंसानों पर अयां करता है। सयाहों की जन्नत वादी फंडर कुदरती हुस्न से मालामाल है और हर आए रोज़ सयाहत और सयाहों की मंजिल बनकर शोहरत की बुलंदियों को छू रही है। ये खूबसूरत वादी पहली नज़र में बिल्कुल एक ख्याली फ़न पारे का रूप दहार लेती है जो कमाल महारत से किसी कागज़ पर उतारा गया हो। लेकिन जो ही गुमान की आंख यकीन का मंजर समो लेती है तो इंसानी आंखें इसके हसीन नज़ारों से खीरा होकर रह जाती हैं। क़यास किया जा रहा है कि आज से सैकड़ों साल पहले फंडर एक खूबसूरत झील की शक्ल में मौजूद था और इस झील की वजह से ही इसका नाम फंडर पड़ गया। फन ख्वार ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी हथेली का है और डार भी इसी ज़बान में गहरे पानी के लिए इस्तेमाल होता है। अगर हम इन दोनों लफ्ज़ों से वजूद पाने वाले फंडर के मानी देखें तो वो हथेली की तरह गहरे पानी के मानी देता है। नाम की वजह तस्मीय से ये क़यास यकीन में बदल जाता है कि यहाँ बसने वाले मकीनों की राय और मालूमात दुरुस्त हैं। बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि इस वादी का मौजूदा रूप इसका तीसरा रूप है। जब वो खूबसूरत झील खुश्क हुआ तो यहाँ निहायत घना जंगल उगाया था और मुकामी आबादी जो दलोमल और सेरबल में आबाद थी उस जंगल से मुस्तफ़ीद हो रही थी। ये भी रिवायत है कि मुकामी आबादी जंगल से बहुत तंग आ चुकी थी क्योंकि मुख्तलिफ अनवा के दरिंदा सिर्फ जंगली जानवर लोगों के माल मवेशियों के लिए ख़तरा साबित हुए तो लोगों ने जंगल को ख़त्म करने के लिए मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल करना शुरू हुए। हत्ता कि किसी एक बुज़ुर्ग के क़याम पर इनसे इस जंगल के बारे शिकायत की गई कि किस तरह जंगल उनके लिए वबाल जान बन चुका है। लोगों के इसरार पर बुज़ुर्ग ने दुआ मांगी और वो जंगल आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हुआ और यूं फंडर अपना तीसरा रूप दहार लिया और कर्ब व जवार के ऊंचे मुकामात दलोमल और सेरबल से लोग यहाँ आकर आबाद हो गए। वादी फंडर अपने तीसरे रूप में दुनिया भर में मशहूर भी हुआ और मोहब्बत की वादी बनकर अपनी खूबसूरती से शहरों से उकताए हुए चेहरों को फरहत बख्शती है और ढेर सारी मोहब्बतें बांट और समेट रही है। इसकी दिलदादे सयाह जहाँ 3 मौसमों बहार, गर्मा और ख़ज़ान के मनाजिर से खूब महसूस होते हैं, वहाँ इसके चौथे मौसम यानी सरमा में यहाँ के मकीन मौसम की सर्द मोहरी से पनाह मांग रहे होते हैं। इसी असना मुझ समेत कुछ मकीन वादी फंडर के चौथे रूप से निहायत खाइफ और परेशान हैं
کیونکہ نخواہوں اور سیاحوں کو ظاہری مناظر اتنے بھا جاتے ہیں کہ ظاہری آنکھ وادی میں سر اٹھاتے کسی بھی ماحولیاتی یا موسمی تغیراتی عمل سے متوقع مسائل پر توجہ مرکوز نہیں کر پاتی، جبکہ مستقل رہائشی مکینوں کی نظر نومبر کے وسط سے مارچ تک سرد و سخت لمحوں کی تیاری پر مرکوز رہتی ہے، اور اسی طرح پھنڈر چپ کے اپنا چوتھا روپ دہا رہا ہے جو کہ ایک انتہائی خطرناک روپ ہے۔ وادی پھنڈر میں زیر زمین ایک ماحولیاتی طوفان سر اٹھا رہا ہے جو مستقبل میں غرب و جوار کی آبادی کے لیے بھی درد سر بنے گا، اور تقریباً 13,000 نفوس اس طوفان سے براہ راست متاثر ہوں گے۔ بظاہر ماحولیاتی و موسمیاتی تغیر کے اثرات و محرکات اور ممکنہ حل کی طرف ماہرین کا دھیان بھی ہے، اور دنیا بھر میں ماحولیاتی پیچیدگیوں کے حوالے سے مفکرین، دانشور اور سائنسدان پریشان بھی۔ وہ ہماری زمین کو ان تغیراتی مشکلات سے نکالنے کے لیے سر جوڑ رہے ہیں۔ ہمارا ملک پاکستان دنیا کے ان 10 ممالک میں شامل ہے جہاں ماحولیاتی پیچیدگیاں سر اٹھا چکی ہیں، لیکن حقیقت پسندانہ تجزیے سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ ماحولیاتی مسائل اور پیچیدگیوں پر سرکاری، غیر سرکاری، سماجی تنظیموں، مقامی لوگوں کا توجہ کم، جبکہ خطرات کا حجم اور رفتار قدرے زیادہ ہے۔ ہمارے ہاں ماحولیاتی پہلو پر بات بہت کم کی جاتی، اور یہ موضوع ہمیشہ دیار غیر کی آواز قرار پا کر نظر انداز رہتا ہے۔ سرزمین پھنڈر عالمگیر نوعیت کے ماحولیاتی خطرات کے علاوہ زیر زمین ایک ماحولیاتی طوفان کو جنم دے رہی ہے جو فی الحال انسنی، اندیکھی اور کم محسوس شدہ مگر پیچیدہ مسئلہ بن کر ابھر رہا ہے۔ سینکڑوں گرانے اس وقت خاموشی سے انسانی فضلہ کو ٹھکانے لگانے کی تگودو میں ہر سال گڑھے کھود رہے ہیں جو زیر زمین 3 فٹ کی دوری میں موجود پانی کی موجودگی سے چند مہینوں یا پھر سال کے اندر بڑھ جاتے ہیں، اور یہ عمل دوبارہ دہرایا جا رہا ہے۔ اس وادی میں کوئی ایسا گھر نہیں رہا جس کے صحن میں زمین کا کوئی ایسا گوشہ موجود ہو جو گٹر کے لیے نہ کھودا گیا ہو۔ گڑھے کھودنے کے عمل جہاں مقامی لوگوں کے لیے ذہنی جسمانی اذیت کا باعث ہے، وہاں یہ عمل ماحولیاتی آلودگی کا پیش خیمہ بن کر ابھر رہا ہے جو آئندہ چند اشروں میں طوفان کی صورت پورے علاقے کو اپنے لپیٹ میں لے گا۔ زیر زمین اس ماحولیاتی طوفان کا شکار صرف انسان ہی نہیں بلکہ زمین کے اوپر پانی کے اندر مختلف انواع کے حیات یعنی بایو ڈائیورسٹی بھی ہے جو براہ راست اس مسئلے سے منسلک ہے۔ خیال کیا جا سکتا ہے کہ ماضی قریب ماہی کا مسکن دریا پھنڈر آج اس نایاب ماہی سے تقریباً خالی ہو چکا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ٹراؤٹ مچھلی اس ماحولیاتی طوفان کا پہلا شکار ہو جو اپنی نسل کھو رہی ہے، کیونکہ دریائے پھنڈر انسانی آبادی کے تمام اطراف بہہ رہا ہے جو براہ راست روایتی گٹر سسٹم سے متاثر ہے۔ تاہم یقین سے کچھ کہنا قدرے مشکل ہوگا کیونکہ یہ موضوع تحقیق کا موضوع ہے، لیکن مستقبل قریب میں یہ مسئلہ ایک سنگین انسانی و حیاتیاتی مسئلہ بن کر اٹھے گا جس کی روک تھام کے لیے بروقت کوئی عمل نہ اٹھایا گیا تو پھنڈر اپنا چوتھا روپ ایک خطرناک ماحولیاتی طوفان کی صورت اختیار کرے گا جو حکام اور عوام دونوں کے لیے پریشانی کا باعث ہوگا۔ وادی پھنڈر اور اہل پھنڈر کی نظریں اس وقت گلگت بلتستان کی حکومت اور مرکزی حکومت اور ساتھ افغان ڈیولپمنٹ جیسے فعال اداروں کی طرف ہے۔ وہ اس حوالے سے اپنے وسائل بروکار لا کر سیاحتی مقام وادی پھنڈر کو ماحولیاتی طوفان کی نظر ہونے سے بچائیں گے۔ بصورت دیگر سیاحوں کی جنت وادی پھنڈر بہت جلد انسانی فضلے کی نظر ہوگی۔ جی ناظرین، رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی، اور اس رپورٹ کے اندر جس خدشے کا اظہار کیا گیا ہے یقیناً آپ سب نے محسوس کیا ہوگا کہ یہ مسئلہ جو ہے اس وقت جو ہمیں نظر نہیں آ رہا، ہماری آنکھیں اس منظر کو دیکھ نہیں سکتی، لیکن ہم اپنے تخیل میں اور خیال میں اس کو لا کر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنا سنگین مسئلہ ہے، اور اس مسئلے کی وجہ سے یہ پھنڈر کی یہ خوبصورت آب و ہوا جو ہمارے سامنے ہے یہ کتنا متاثر ہوگا، اور یہاں انسانی آبادی جو ہے کتنی متاثر ہوگی، اور پھر جو بایو ڈائیورسٹی اس علاقے کے اندر ہے وہ کتنا متاثر ہو سکتا ہے۔ تو اس حوالے سے یہاں ہم نے LSO کے تھرو ایک پروپوزل ڈیولپ کر کے جس میں اسماعیلی کونسل بھی شامل ہے، اور ہم نے جو خان ایجنسی فار ہیبیٹاٹ ہے ان کو ہم نے ایک پروپوزل دی ہے، اور اس پروپوزل پہ شاید کام ہو رہا ہے۔ تو آج کے پروگرام کے توسط سے میں ان کے حکام سے اور پھر خاص کر گلگت بلتستان کی حکومت سے بھی اور مرکزی حکومت سے بھی، اور میں یہ درخواست کروں کہ اس مسئلے کو ایک سنگین مسئلہ قرار دے کر اس کی طرف جو ہے بر وقت ہم کوئی نظر اٹھا کے دیکھیں، اور پھر اس کا جو ہے حل نکالنے کی طرف اگر ہم سوچیں گے تو اس
سکے. اور اس کے لیے ہم نے ان سے یہی توقع کی ہے کہ اس گاؤں کے لیے یا فن بلوک سے لے کے آگے بک تک جو آبادی جو ایریا آپ کو نظر آ رہا ہے وہاں تک ہم نے ایک سیوریج نظام دونوں طرف دریا کے اس طرف بھی اس طرف بھی ہم نے ان کو یہ پروپوزل دی ہے کہ آپ جو سیوریج سسٹم کی لائن بچھا کر آپ جو خشک ایریاز ہے انسانی فضلہ کو ان خشک ایریاز پہ منتقل کریں. تو یہ ہم سب پر اداروں کا احسان ہوگا اور یہ وقت کی ضرورت بھی ہے کیونکہ یہ وادی فنڈر اس وقت سیاحتی مرکز اور ایک ہب کی صورت میں ٹورزم کے ہب کی صورت میں یہ ابھر رہا ہے اور بہت سارے جو انسانی زندگی جو ہے اس سیاحت کے ساتھ منسلک ہو سکتی ہے اور یہاں کا معاشی نظام جو ہے اس میں بہتری آ سکتے ہیں. تو آج کے اس پروگرام میں انہی کلمات کے ساتھ فدال شاہ غزری کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.